अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद शम्स STV उर्दू से। पिछले कुछ दिनों के अंदर पाकिस्तान में बड़ी तेज़ी के साथ हालात बदले और साथ हुकूमत भी बदल गई। जब इमरान खान साहब ने अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहा, जब अमेरिका की तरफ से इस ख्वाहिश का इजहार किया गया कि वो पाकिस्तान से हवाई अड्डे चाहते हैं ताकि ज़रूरत पड़ने पे वो अफ़गानिस्तान पर अपनी कार्रवाई कर सकें, उस वक्त इमरान खान साहब ने एब्सोल्युटली नॉट कह दिया। और उसके बाद अगले स्टेप में जब अमेरिका ये चाहता था कि पाकिस्तान रूस के साथ अपने रवाबत ना बढ़ाए और रूस की तरफ दौरा करने के लिए ना जाए, तब इमरान खान साहब ने सारे हालात को देखने के बावजूद रूस के साथ हाथ बढ़ाने को बेहतर समझा। ये सारी चीज़ें अमेरिका के लिए नाकाबिले कबूल थी, क्योंकि अरसा दराज से अमेरिका पाकिस्तान में हुकूमतें अपनी पसंद की बनवाता आया है। इमरान खान उनके लिए नाकाबिले कबूल थे क्योंकि वो उनके मुताबिक चलने को तैयार नहीं थे। इस सारे सीन को देखते हुए उनकी हुकूमत गिराने के लिए, उनकी हुकूमत ख़त्म करने के लिए इक़दाम किए गए। कुछ लोगों की नज़र में ये भी है कि शायद ये इमरान खान साहब का दोबारा से अवाम में पॉपुलर होने का एक स्टंट है। हो भी सकता है, लेकिन अगर हम थोड़ा सा और सूरत हाल को देखें, अमेरिका अपने मकासद के लिए इराक को उन्होंने कैसे यूज़ किया, उन्होंने अफ़गानिस्तान पे कैसे हमला कर दिया, उन्होंने मिस्र में क्या किया, मुख्तलिफ़ जगहों पे वो अपनी पसंद की हुकूमतें रखने के लिए, अपने मुफादात हासिल करने के लिए उन हुकूमतों को मैनिपुलेट करता है, उनको अपने मुताबिक चलाता है। इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए शक यही जाता है कि पाकिस्तान में भी कुछ ऐसा हुआ, क्योंकि यही PDM जिसकी तरफ बहुत सी जमातों के साथ बहुत बड़ी जमातें जैसे मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान की JUI भी शामिल थी। ये बहुत बड़ी पार्टियां हैं, नो डाउट इनकी बहुत बड़ी फॉलोइंग है और बहुत ज़्यादा वोट लेने वाली पार्टीज़ हैं। जब ये इकट्ठी हो जाएं तो डेफिनेटली इनके वोट्स और सीट्स इमरान खान साहब से ज़्यादा हैं। ये काफ़ी अरसा से इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने के लिए, इनको अदम एतमाद के लिए या हुकूमत गिराने के लिए मुसलसल कोशिशें कर रही थी। लेकिन इसके बाद देखने में आया कि कुछ अमेरिकन सफ़ीर इन अफराद से मिले भी, इन पार्टियों से मिले भी, और एकदम इस पार्टी के अंदर जो PDM है इसके अंदर एक जान डल गई और अदम एतमाद में एक मजबूती आ गई। इससे कभी इम्कान है, मैं ये नहीं कह सकता कि वाकई ऐसे हुआ है, लेकिन कभी इम्कान है कि अमेरिका ने अपना असर रुख इस्तेमाल किया, अपनी प्लानिंग की और उसमें किसी तरह से अपने रिसोर्सेज इस्तेमाल किए और पाकिस्तान में अदम एतमाद के साथ इमरान खान साहब को उतरवा दिया। अब यहाँ पे एक और चीज़ जो डाउट्स पैदा करने के लिए कोशिश की गई, उसमें BBC उर्दू एक वेबसाइट है BBC उर्दू, इसके हवाले से बाज़ औक़ात ये भी सुनने में आता है कि BBC इसको अपना हिस्सा नहीं मानता, लेकिन BBC उर्दू बहरहाल इसी क्लेम के साथ, इसी अंदाज़ के साथ चल रही है कि वो BBC का हिस्सा है। BBC उर्दू ने क्लेम किया कि क्लेम की कुछ बैकग्राउंड कुछ इस तरह से थी कि इमरान खान साहब ने अपने वज़ीर आज़म के दौरानिए के आखिरी जो कुछ टाइम था, उस दौरान में जो आर्मी के चीफ़ हैं उनको शायद हटा दिया था। उनको उनका नोटिफिकेशन डीसीट होने का तकरीबन इशू होने वाला था। अलबत्ता जो बाकी ज़राए हैं वो इसको मुकम्मल डिनाई कर रहे हैं और कहा यह भी जाता है कि शायद इसी वजह से रात 12 बजे सुप्रीम कोर्ट भी खुल गई और इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी खुल गया और एक शख्स ने रात के वक्त एक दरख्वास्त भी दायर कर दी जिसमें आर्मी के आला ओहदेदार को हटाने के हवाले से एक दरख्वास्त दायर कर दी कि इसको जो डी सीट करने का जो नोटिफिकेशन है उसको कलअदम करार देने के लिए कर दी। लेकिन
صورتحال جو ہمارے سامنے آئی, جو عوام کے سامنے آئی, اس کے مطابق ایسا کچھ واقعہ ہوا ہی نہیں. لیکن میں جب کچھ اور لوگوں کو سن رہا تھا, جیسے میں نے عمران خان صاحب جو اینکر ہیں ان کو سنا, اور ڈاکٹر معید پیرزادہ کے حوالے سے میں نے سنا, شاکر صاحب کو میں سن رہا تھا. یہ وہ لوگ تھے ایکچولی جو عمران خان صاحب کے آخری ٹائم پہ, جب وہ وزیر اعظم کے طور پر وزیر اعظم ہاؤس میں اپنے آخری گھنٹے گزار رہے تھے, تب یہ ان کے ساتھ تھے. اور بقول ان کی ساری جو گفتگو ہے اس میں یہ ظاہر ہوا کہ وہ بڑے کام اینڈ کول اور بڑے کمپوزڈ بیٹھے ہوئے تھے, اور کسی طرح کی کوئی پریشانی ان کے چہرے پہ نہیں تھی. اگر انہوں نے اس طرح کا کوئی آرمی کے حوالے سے قدم کیا ہوتا یا کرنے والے ہوتے تو یقیناً ان کے چہرے پہ ان کے جو جیسچرز ہیں ان میں تشویش نظر آ رہی ہوتی. لیکن ان کے بقول وہ بالکل ریلیکس تھے, اور اسی دوران جو اسد کیسر ہیں, جو اسپیکر ہیں, وہ ان سے ملنے کے لیے آئے. ملنے کے بعد وہاں پہ یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ وہ استعفیٰ دینے جا رہے ہیں. وہ وہاں سے چلے گئے, اور اسی دوران انہی اینکرز کے بیٹھے ہوئے ہی عمران خان صاحب اپنی ایک ڈائری اٹھا کر پرائم منسٹر ہاؤس سے بنی گالہ شفٹ ہو گئے. اس میں بڑی اہم بات ہے کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں ان کا کوئی سامان نہیں تھا سوائے ایک ڈائری کے, جو انہوں نے اپنے ہاتھ میں رکھی, لی, اور ہیلی کاپٹر پہ بیٹھے اور شفٹ ہو گئے بنی گالہ میں. اور اس کے ساتھ ہی 12 بجنے کے کچھ ٹائم کے بعد, مطلب 12:01 10 اپریل 12 چند منٹ کے اوپر ان کے خلاف جو عدم اعتماد تحریک تھی وہ کامیاب ہوئی, اور وزیر اعظم شپ سے انہیں ہٹا دیا گیا. یہ رات ایک بڑی ٹف رات تھی, اور ان کی کال پہ پھر پوری سنڈے, اتوار والے دن 10 اپریل جو دن تھا, اس میں لوگوں نے دیکھا کہ پورے پاکستان میں لوگ عمران خان صاحب کی حمایت میں سڑکوں پہ نکل آئے. میں نے بھی بڑے ویژولز دیکھے, میں بلکہ اپنے باہر بھی نکلا, کچھ دیکھنے کے لیے گیا کہ سچویشن کیا ہے. اس سچویشن میں میں نے دیکھا کہ واقعی بڑی تعداد میں لوگ نکلے ہوئے تھے, جس میں کسی عمر کی قید نہیں تھی. اب لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ نکلے ہوئے تھے, بزرگ نکلے ہوئے تھے. میں نے کچھ لوگ دیکھے جو صحیح طرح سے چل نہیں تھے پا رہے, وہ اپنے بچوں کے ساتھ آئے ہوئے تھے. نوجوان تو تھے ہی, اور بڑے انرجائزڈ تھے سارے نوجوان. خیر, یہ ان کا عمران خان صاحب کے لیے پیار تھا. ایک اور چیز فیل کر رہا تھا کہ اگر ہم اسے دیکھیں, تھوڑا سا ایک اور نظر سے دیکھیں, تو ایک چیز سامنے آتی ہے کہ عمران خان صاحب کا جو اقتدار ختم کیا گیا, وہ عوام نے اقتدار ختم نہیں کیا. وہ پارٹیز جو اسمبلی کے اندر بیٹھی ہوئی تھی, ان کا گٹھ جوڑ تھا, جن کی بنیاد پر انہیں مل کے سائڈ پہ لگا دیا گیا. ورنہ میرے خیال میں شاید یہ جو ساری عوام جو روڈز پر نظر آئی, اس کے مطابق ابھی بھی لوگ ان کے ساتھ ہیں. لیکن یہاں پہ یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ نواز شریف صاحب کو بھی پسند کرنے والے لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے. اور آج بھی جو ایک موقف ہے جس کے مطابق عمران خان صاحب نے صرف ایک بیانیہ گھڑا ہے, جس میں انہوں نے امریکہ کے حوالے سے جو سارا ایک کانسپریسی تھیوری ایک پیش کر دی, اور جس کو نون لیگ ماننے کو تیار نہیں, جس کو پیپلز پارٹی ماننے کو تیار نہیں, اور دوسری پارٹیز ماننے کو تیار نہیں. لیکن سندھ میں آج بھی پیپلز پارٹی ایک بڑی مضبوط جماعت ہے. کراچی میں آج بھی MQM ایک بڑی مضبوط جماعت ہے, اور گو کہ ان کی سیٹیں کچھ کم ہوئیں, لیکن اس کے باوجود ان کی فالوئنگ بہت زیادہ ہے. لیکن ابھی پچھلے دنوں بلکہ یہ بھی ذکر آنا شروع ہو گیا کہ شاید MQM لندن وہ بھی شاید ایکٹیو ہو جائے, اور شاید وہاں سے بھی کچھ لوگ واپس پاکستان میں آ سکیں. لیکن دیکھتے ہیں یہ کیا ہوتا ہے. اور نواز شریف صاحب اگر جو نظر آ رہا ہے, نون لیگ کی اگر گورنمنٹ چلتی ہے, اور اس کے بعد پاسبلٹی ہے کہ نواز شریف صاحب بھی پاکستان میں واپس آ سکے. لیکن آگے سین دیکھیے کیا ہوتا ہے. نئے سین کے ساتھ اگر اس میں کچھ ایسی بات ہوئی جو میں آپ کو بتا سکوں تو انشاءاللہ ضرور بتاؤں گا. بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.